बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़हीम अख्तर और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान में जो लॉकडाउन है वो 14 दिन के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है आज नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में। लेकिन उससे पहले कुछ गलत ख़बरें चलाई गईं, दो बड़ी आज की गलत ख़बरें चलाई गईं, उन पर हम आपको तफसीली अपडेट देंगे। ये मेन स्ट्रीम टीवी चैनल्स ने भी चलाई और बाद में इन्हीं ख़बरों को जो है वो कुछ एंकर्स ने और सहाफ़ियों ने उसको उठा लिया और उस पर तनकीद शुरू कर दी गई है वफाकी हुकूमत पर कि ये वफाकी हुकूमत का एक बड़ा ख़राब डिसीजन है, गलत डिसीजन है। लेकिन बुनियादी तौर पर वो डिसीजन लिया ही नहीं गया। मेरा मतलब कि जो ख़बरें चलाई गई कि इलेक्ट्रीशियन को, प्लम्बर को, इसके अलावा जो इसके साथ साथ जो हजाम हैं यानी कि नाई हैं या मैकेनिक हों या दर्जी हों, इनको जो है वो काम करने की इजाज़त दे दी गई है वफाकी हुकूमत की जानिब से। और ये ख़बर चलाई गई कि इसकी मंजूरी काबीना के इजलास में दी गई और ये भी ख़बर चलाई गई कि पाकिस्तान भर में जो लॉकडाउन है वो 30 अप्रैल तक उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। तो इस पर हम आज आपको मुफस्सल इस पर डिटेल भी दूंगा। तो मैंने आज ये रिपोर्ट किया, इन दोनों जो इजलास थे, कैबिनेट की मीटिंग हो या फिर एनसीसी का इजलास हो, इन दोनों इजलासों को मैंने कवर किया है। और जिस तरीके से मैंने रिपोर्ट किया है उसमें तो किसी तरह भी इस चीज़ का जिक्र मैंने नहीं किया कि कौन कौन से इदारे खुले हैं, कौन कौन से इदारे जो है वो खोलने का फ़ैसला किया गया है। और जिस तरह की ये ख़बरें कुछ टीवी चैनल्स पर, बड़े टीवी चैनल्स पर भी ये ख़बरें चलाई गई हैं और उसको बाद में कैरी भी किया गया। इस वक्त पाकिस्तान का सबसे एक बर्निंग इशू यही है, गलत ख़बरें चलाना, फेक न्यूज़ स्टोरीज़ को चलाना, और उसकी वजह से कन्फ्यूजन काफ़ी हद तक फैली जा चुकी है। अभी मैं कुछ देख रहा था, हमारी सीनियर दोस्त हैं, कुलीग हैं गरीदा फ़ारूकी साहबा, उन्होंने भी कुछ 5-6 घंटे पहले का ट्वीट किया हुआ था। उसमें उन्होंने ये मेंशन किया हुआ था कि जो नाई हैं, इलेक्ट्रीशियन हैं, हजाम हैं या दर्जी हैं या मैकेनिक्स हैं, इनको या रेडी वाले, इनको खोलने का गवर्नमेंट ने आज फ़ैसला कर लिया है। तो इसका इम्पैक्ट नाज़रीन ये होगा कि इस तरह की बातें जब सर्कुलेट करती हैं, फैलती हैं, इसके अलावा और भी बड़े मुस्लिम लीग नून के भी रहनुमाओं ने सोशल मीडिया पे भी जो बड़े मतलब जिनके अच्छे भले अकाउंट हैं, जिनको लोग फॉलो करते हैं, ख़बरें उनकी सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो ये एक गलत इन्फॉर्मेशन इतना ट्रैवल कर जाती है कि वो हकीकी ख़बर से भी बढ़ के मतलब वो उसका इम्पैक्ट हो जाता है। तो अगर इस चीज़ को काउंटर ना किया गया या हकीकत आप तक ना फराहम पहुँचाई गई तो हो सकता है कि कल सारी दुकानें खुल जाएं और एक नया मैस क्रिएट हो, और जिस वजह से हम पिछले कई दिनों से या कई हफ्तों से घरों में बैठे हुए हैं और कोरोना की वबा का मुकाबला कर रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि ये सारा जी कोशिशें हैं ये रायगां चली जाएं और सिर्फ इस वजह से कि ये गलत ख़बर थी। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि कोई भी ख़बर दी जाए तो उसकी तस्दीक करनी चाहिए, उसकी तस्दीक करने के बाद उसको सर्कुलेट करना चाहिए। और यही वजह है कि हम देखते हैं सोशल मीडिया पर बहुत से जो सार्फिन हैं वो सहाफ़ियों को गालियां दे रहे हैं, ट्रेंड्स बने हुए हैं। आपके इल्म में होगा कुछ दिन पहले ही जो अरशद शरीफ साहब हैं, उनकी मिसेस जवेरिया साहबा हैं और हामिद मीर साहब हों और भी जो बड़े जर्नलिस्ट हों, उनके ऊपर शदीद किस्म की तनकीद की जा रही है। और उन तनकीद की वजह भी यही है कि उन्होंने कुछ इस तरह से इंफॉर्मेशन फैलाई, जैसे हामिद मीर साहब ने कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर की और वो जो वीडियो थी जिसमें पुलिस वाले नहीं रोक रहे ख़वातीन को, और वो ख़वातीन जो हैं वो जब एहसास प्रोग्राम की उनको रकूम फराम की जा रही थी तो वो जो ख़वातीन हैं वो अंदर नहीं जा रही थी और एक ऐसा मैस क्रिएट किया हुआ था जैसे लोग जो है वो क्वारंटाइन, जैसे वो जो कोरोना है उसके फैलने की ख़तरा या मौजब बन रही थी। तो उस पर फिर सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा बहस हुई। हामिद मीर साहब को काफ़ी बुरा भला कहा गया कि आपने, बड़े सहाफ़ी अपने आप को गर्दानते हैं, लेकिन आपने वो वीडियो ही गलत जारी कर दी जिसकी वजह से जो है वो आपने सिंध हुकूमत को कुशन दिया। सिंध का एरिया था, सिंध पुलिस थी वहाँ पर, और आपने इसे मुल्तान का एरिया डिक्लेयर करके आपने पीटीआई पर तनकीद करने की कोशिश की। तो यूँ ये जो आज के हमारे जो सहाफ़ी हैं, ये बड़े सहाफ़ी जिनको सोशल मीडिया के लोगों के साथ गिला रहता है, लेकिन उनको भी अपने गिरबानों में झांकना चाहिए, उनको भी अपने अमाल को देखना चाहिए कि वो किस चीज़ की, किस किस्म की चीज़ जो है वो फैला रहे हैं, और उसका सिर्फ मकसद बाकियों पर तनकीद नहीं, बल्कि आप अपने आप को भी देखें
اگر سوشل میڈیا والے صارفین جو ہیں وہ اگر آپ کے جو ہے وہ گالیاں دیتے ہیں یا پھر کوئی غلط انفارمیشن پھیلا دی جاتی ہے تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ بھی دودھ کے دلہے ہوں. آپ کو بھی ہر وہ چیز اگر آپ شیئر کر رہے ہیں تو کم از کم اس کو جو ہے وہ ایک دفعہ چیک کر لیں. آج ہمارے کچھ ٹی وی چینلز کے رپورٹرز نے, صحافیوں نے کوئی غلط خبر چلائیں. ظاہر خبریں درست بھی چلتی ہیں, غلط بھی چلتی ہیں. ایک تو یہ خبر چلائی گئی کہ جو وفاقی کابینہ ہے اس نے ملک بھر میں 14 دن کے لیے نہیں, ملک بھر میں لاک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا ہے اور لاک ڈاؤن جو رہے گا وہ 30 اپریل تک رہے گا. تو ایک تو یہ فیکچولی غلط خبر تھی کہ وفاقی کابینہ نے ایسی کوئی منظوری نہیں دی, کیونکہ وفاقی کابینہ کا یہ مینڈیٹ ہی نہیں تھا. مینڈیٹ یہ ہے کہ چاروں صوبے اور وفاق مل کر نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی, جو کہ نیشنل جو قومی سلامتی کمیٹی کا, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ ایک نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی بنائی جائے گی جس کے سربراہ یا کنوینئر وزیر جو معاون خصوصی ہیں ڈاکٹر ظفر مرزا صحت وہ ہوں گے. اس میں چاروں صوبوں کے حکام شریف ہوں گے, اس میں آزاد کشمیر گلگت بلتستان کے بھی لوگ ہوں گے, اس میں ہر شعبے سے عسکری ونگ ہو یا سٹیک ہولڈر جتنے بھی ہوں, این ڈی ایم میں ہوں, ان کے وہ ممبران ہوں گے. بعد میں وزیر اعظم عمران خان خود اس کمیٹی کو اس معاملے کی سنجیدگی کو دیکھتے ہوئے انہوں نے ہر کمیٹی کو چیئر کیا اور ابھی بھی وہ چیئر کر رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر بھی بنایا گیا جس میں اسد عمر جس کے سربراہ ہیں, منسٹر فار منصوبہ بندی, تو وہ اس کے ممبر ہیں. اس میں آئی ایس پی آر کے لوگ ہیں, اس میں انفارمیشن کے لوگ ہیں, اس میں ہر لوگ موجود ہیں. مطلب ایک پورا سیٹ اپ موجود ہے جو ان کا مینڈیٹ ہے. تو وفاق ان کے فیصلوں کی اگر امپلیمنٹیشن کی توثیق کرتی ہے تو وہ ایک سم تھنگ ایلس ہے, مطلب اس میں وہ الگ معاملہ ہے. لیکن اس کو گمراہ کن طریقے سے یہ خبر چلائی گئی اور یہ کہا گیا کہ پلمبر, الیکٹریشین, اس کے علاوہ جو نائی ہیں اور درزی ہیں, یہ ریڈی والے, ریڈی بان سب جو ہے وہ کھول دیے جائیں گے. اس غلط خبر کو لے کر کچھ بڑے سینئر صحافیوں نے ٹویٹ شروع کر دیں, خبریں چلانا شروع کر دیں اور یہ کہنا شروع کر دیا یہ غلط ڈیسیژن ہے, یہ ہے. اب اس کا امپیکٹ, ایک تو وہ خبر غلط ہے, دوسرا یہ کہ جن لوگوں نے ان کی خبریں پڑھ لیں, جو لوگ ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, اگر وہ کل خدا نہ خواستہ آ کے مارکیٹیں دکانیں کھول دیں تو اس سے کتنا بڑا میس کریٹ ہوگا. ایڈمنسٹریشن ان کے خلاف کارروائی کرے گی, اس کا ٹوٹلی جو نقصان ہوگا وہ ظاہر ہے گورنمنٹس کو ہوگا اور یہ لوگ خوش ہوں گے جو ان کا مقاصد تھے. تو میں نے کہا کنفیوژن وہی دور کی جائے. تو ایک تو 30 اپریل نہیں ہے کہ جو لاک ڈاؤن ہے وہ 30 اپریل تک نہیں ہے, جو میں نے رپورٹ کیا ہے, جو بعد میں پرائم منسٹر صاحب نے بھی اس کو کنفرم کیا ہے. یہ جو لاک ڈاؤن ہے 2 ہفتے, یعنی کہ آج 14 ہے تو 14 سے 14 دن اگر اوپر کریں تو وہ 28 اپریل بنتی ہے. تو 28 اپریل تک یہ لاک ڈاؤن رہے گا, جزوی لاک ڈاؤن رہے گا. اس دوران پہلے 8 سے 9 ایسے شعبے تھے, ایسی انڈسٹریز تھی جن کو کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا تھا. ان میں ظاہر ہے آپ کے علم میں بھی ہوگا کہ میڈیکل سٹور ہوں, پیٹرول پمپس ہوں, میڈیا, بینکس, ریلیف کے جو امور ہوں گے وہ کھلے رہتے تھے. اس کے علاوہ گروسری سٹورز ہو گئے, ہاسپٹلز ہوں گے اور جو فوڈ کے سٹورز ہوں گے جو سپلائی کر سکتے تھے وہ پہلے کھلے رہتے تھے. پیٹرول پمپس وغیرہ میں نے مینشن کر دیا آپ کو, کریانے کی دکانیں بھی مینشن کر دیں, اس کے علاوہ سبزی کی دکانیں تھیں. یہ جو چیزیں پھل فروٹ وغیرہ یہ جو چیزیں تھیں جن کی زیادہ ضرورت تھی, جیسے مرغی کی دکانیں یا گوشت کی دکانیں تھیں, یہ کھلی رہتی تھیں. لیکن آج 12 ایسی انڈسٹریز اور شعبوں کو کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, تو میں نے کہا آپ تک وہ پہنچا دوں. ان میں جو سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ جو 2 فیزز میں کنسٹرکشن انڈسٹری کھولی جائے گی, ایکسپورٹ انڈسٹری کھولی جائے گی. اس کے علاوہ جو اسٹیشنری ہے, ویٹرنری ہاسپٹلز ہیں, تعمیراتی صنعت کو مرحلہ وار کھولا جائے گا جیسے میں نے پہلے بتایا. جو کامرس اور سافٹ ویئر جو انڈسٹری ہے وہ کھلے گی. سیمنٹ کی جو انڈسٹری ہے وہ بھی کھل جائے گی. فرٹیلائزر کے ادارے بھی کھل جائیں گے, یعنی کہ فرٹیلائزر مثلا کھاد جو کسانوں کی ضرورت ہے. ظاہر ہے اب گندم ختم ہو رہی ہے تو اس کے بعد کپاس اگائی جائے گی, تو اس کے لیے کسانوں کو کھاد کی اشد ضرورت پڑے گی, تو فرٹیلائزر کو بھی کھول دیا جائے گا. نرسریاں, یعنی کہ اب جو ظاہر ہے اپنا آپ کو پتہ ہے یہ موسم جو چل رہا ہے وہ پھول اگانے کا, مطلب اس طرح کے شجرکاری کا موسم چل رہا ہے, تو نرسریوں کی بھی اشد ضرورت تھی. نرسریاں کھولنے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو شیشہ انڈسٹری ہو گئی,
یعنی کہ جو گلاس انڈسٹری ہو گئی وہ کھول دی جائے گی، پیپر پیکنگ کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا، مائنز اینڈ منرلز کا بھی انڈسٹری کھل جائے گی، ڈرائی کلینرز، لانڈری اور زرعی آلات یہ بھی کھول دیے جائیں گے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو الیکٹریشین، نائی، حجام، درزی، مکینک، ریڈی والوں کا جو فیصلہ ہے یہ صوبے خود کریں گے۔ آج NCC کمیٹی میں اس بات کو ریکمینڈ نہیں کیا گیا کہ نہ نائی کھلے گا، نہ حجام والا کھلے گا، نہ الیکٹریشین کھلے گا، نہ درزی کھلے گا، نہ یہ مکینک کھلے گا، نہ یہ ریڈی والے۔ تو یہ جو خبریں چلائی گئی ہیں اور جو سوشل میڈیا پر ڈسکشن اس پر کی گئی ہے یہ بالکل سراسر غلط ہے، اور میں نے کوشش کی کہ آپ کو درست انفارمیشن دی جائے تاکہ لوگوں کے اندر کنفیوژن پیدا نہ ہو اور لوگ گمراہی کی طرف نہ جائیں اور ایک میس نہ کریٹ ہو، اور جو کئی ہفتوں سے ہم گھروں میں بیٹھ کر جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم کوششیں کر رہے ہیں کہ کرونا سے بچ جائیں، اور وہ آخری مرحلے میں آ کر وہ غلط ثابت نہ ہو، جو وہ صرف اس وجہ سے کہ وہ نیوز غلط چلائی گئی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر اور نئے ایشو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنا چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔